بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے محترم بزرگو دوستو، ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل میں۔ تو میرے محترم بزرگو دوستو، آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں کسی بھی چیز کا گم ہو جانے کا وظیفہ۔ اگر آپ کی کوئی بھی چیز گم ہو گئی ہے، وہ مل نہیں رہی، تو آپ اس وظیفے کو کریں، انشاءاللہ بہت جلد وہ چیز آپ کی مل جائے گی انشاءاللہ۔ تو میرے محترم بزرگو دوستو، میں آپ کو بتا دیتا ہوں وظیفہ کرنے کا طریقہ۔ سب سے پہلے آپ نے 119 مرتبہ یا حفیظو، اور اس کے ساتھ آپ نے 119 مرتبہ ان للہ و ان الیہ راجعون پڑھنا ہے۔ آپ نے یہ وظیفہ یقین کے ساتھ کرنا ہے، آپ نے یہ وظیفہ روزانہ 7 دن تک کرنا ہے انشاءاللہ۔ یقین کے ساتھ وظیفے کو کریں، انشاءاللہ آپ کی کوئی بھی چیز مل جائے گی، یا اس کے بدلے اللہ آپ کو اسی قیمت کی چیز عطا کرے گا انشاءاللہ۔ تو میرے محترم بزرگو دوستو، اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ تو میرے محترم بزرگو دوستو، میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔